السلام علیکم ناظرین، وشاک ٹی وی کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان سمرا شہزادی، اور میرے ساتھ ہیں فرخندہ شہزادی۔ ناظرین، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی انٹرسٹنگ شو، سیدھا سوال ٹیڑھا جواب، جس میں ہم پوچھیں گے لوگوں سے کامن سینس کے سوالات اور لیں گے ان سے مزے مزے کے جوابات۔ ہمارا آج کا سوال کچھ یوں ہے، ایسا کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر پاؤں ہوتے ہیں؟ اگر آپ جانتے ہیں اس سوال کا جواب تو اپنا جواب نیچے دیجیے کمنٹس میں، اگر نہیں جانتے تو آئیے ہمارے ساتھ، ہم یہاں کے لوگوں سے پوچھتے ہیں، تو چلیے چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ عمر نوید۔ محمد حسن۔ بلال۔ علی۔ محمد علی رضا۔ ناصر علی۔ عثمان۔ آپ کا نام؟ مرزا یاسر۔ رمضان۔ اویس۔ بابر علی۔ کیا نام ہے آپ کا؟ بابر علی۔ بابر علی، اس کا کیا مطلب ہے؟ بابر کے معنی شیر، علی تو پھر آپ کو پتا ہی ہے کیا ہے۔ اچھا، کیا کرتے ہیں آپ؟ کرتے کیا ہیں آپ؟ میں بزنس کرتا ہوں۔ کیا بزنس کرتے ہیں؟ گاڑیوں کا۔ میں فی الحال ایف اے کر رہا ہوں۔ آپ؟ میں بھی، اور کچھ بھی نہیں کرتے؟ گھر والوں کو تنگ۔ کیا؟ گھر والوں کو تنگ۔ میں اسٹڈی۔ میں ورکنگ۔ کیا اسٹڈی کرتے ہیں؟ میں سیکنڈ ایئر میں آئی کام۔ میرا فیوچر کا کام ہے، میرا ڈی کا کام کرتے ہیں، کڑھائی کا۔ یہاں پر کیا کرنے آئے ہیں؟ انجوائے کے لیے۔ کیا انجوائے کرنے آئے ہیں؟ بہت اچھا ماحول اور بہت خوبصورت۔ کیا خوبصورت ہے یہاں پہ؟ ہم جو گھومنے پھرنے کے لیے آتے ہیں نا، اور بڑا مزہ آتا ہے۔ میں جاب کرتا ہوں۔ کون سی جاب؟ بیگوں کی۔ بیگس کی؟ بیگ بستے بناتا ہوں۔ اچھا، آپ؟ میں پیٹرول پمپ پہ آتا ہوں۔ میری شاپ ہے موبائل کی۔ پڑھتے ہیں؟ اسٹڈی۔ کیا اسٹڈی کرتے ہیں؟ ٹینتھ کلاس میں۔ اور آپ؟ میں بھی ٹینتھ میں۔ ابھی ٹینتھ میں لگتا ہے ٹینتھ کلاس کے اسٹوڈنٹ۔ ٹینتھ میں۔ کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ کمپیوٹر سائنس۔ کمپیوٹر سائنس، پھر تو دماغ کافی چلتا ہوگا۔ انٹیلیجنٹ ہو یا پھر ویسے ہی؟ ویسے ہی۔ ویسے ہی پڑھ رہے ہو؟ ویسے کمپیوٹر سائنس پڑھ کے کیا کرنا چاہتے ہو؟ کچھ بھی نہیں۔ اچھا، ایسا کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر پاؤں ہوتے ہیں؟ ایسا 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 کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر پاؤں ہوتے ہیں؟ اچھا، جس کے سر پر پاؤں ہوتے ہیں، نہیں پتا۔ ایسا پرندہ کون سا ہے؟ وہ گدھ پرندہ ہے۔ گدھ؟ ہاں جی۔ پرندہ تو کوئی بھی نہیں ایسا جس کے سر پہ پاؤں ہوتے ہیں۔ الٹا پرندہ ہو سکتا، پیر ہو سکتا۔ الٹا پرندہ ہوتا ہے؟ جی ہوتا ہے، پرندہ ہوتا ہے۔ پرندہ سر پہ پاؤں ہوتے ہیں، یہ بہت مشکل سا سوال ہے ویسے نا۔ سر پہ پاؤں ہوتے ہیں کہاں؟ کہاں یار، یہ کہاں کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ ملتا ہی نہیں ہے کوئی بھی ایسا، میرا خیال کوا بھی نہیں ہے۔ جا پرندہ الٹ کر لیں۔ کیا؟ پرندہ الٹ کر لیں۔ کیڑی تو ہے۔ کیڑی کیا ہوتا ہے؟ کیڑی جو کیڑی کیڑی مطلب کس طرح سر پر، اس کے سر پر یار مارا ہے۔ مجھے یہ بتاؤ، کون سے اسکول میں پڑھتے ہو آپ لوگ؟ ہم وہ الزفا کالج میں۔ کالج میں پڑھتے؟ ہاں جی۔ اس میں میٹرک کر رہے ہو؟ ہاں، کالج میں۔ بغلا؟ بغلا، اس کے سر پر پاؤں ہوتے ہیں۔ جی کنفرم ہے آپ کو؟ ہاں جی۔ آپ گاڑی چلا رہے ہیں، ایک سائڈ پہ آپ کی بہن آ رہی ہے، ایک سائڈ پہ آپ کی بیوی ہے، آپ دونوں میں سے کس میں ٹھوکیں گے؟ خود کو ٹھوک لوں گا، کسی کو میں نہیں ٹھوکوں گا۔ بیوی سے؟ بیوی کو ٹھوک دیں گے۔ ٹھوکنی ہے نا گاڑی، وہ مر جائے گی، آپ سسٹر کو مار دیں گے۔ اچھا اچھا، سسٹر کو مار دیں گے۔ وائف سے زیادہ پیار ہے؟ ہاں جی۔ آپ کی شادی ہوئی ہے؟ ہاں جی۔ اسی لیے کہہ رہے ہیں؟ ہاں جی۔ وائف سے ڈر کے کہہ رہے ہیں کہ محبت میں کہہ رہے ہیں؟ او ڈر کے، ڈر کے۔ جی ناظرین، تو کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اور آج کی ویڈیو میں جو پوچھا گیا سوال تھا، اس کا جواب تھا کہ ہر پرندے کے سر پر اور پاؤں ہوتے ہیں۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر دیں، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔